रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हाना सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। वज़्ज़ाकिरीनल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिरात। सूरतुल अहज़ाब की 35 आयत। कसरत के साथ अल्लाह ताला का जिक्र करने वाले मर्द और औरतें। जिक्र का लफ्ज़ कुरान मजीद में कई मानों में इस्तेमाल हुआ। खुद कुरान पाक के लिए भी जिक्र का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, लेकिन इस आयत मुबारका में इस जिक्र से मुराद अल्लाह ताला की याद है। लिहाजा जो औरतें कसरत के साथ अल्लाह ताला को याद करती हैं, उनके अंदर यह सिफ़त गोया मौजूद है। जिक्र के दो तरीके हैं, एक को जिक्र लसानी कहते हैं और एक को कल्बी कहते हैं। लसानी जिक्र से मुराद अपनी ज़बान से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र करना। मसलन जैसे कुछ अल्फाज पढ़े जाते हैं, सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र है। और एक जिक्र है कल्बी जिक्र, कि अपने दिल में अल्लाह को याद किया जाए। हदीस पाक के मुताबिक कल्बी जिक्र को लासानी जिक्र पर 70 गुना ज़्यादा फजीलत हासिल है। सुबहान अल्लाह। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि हर वक्त दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद रहे, हाथ काम काज में मशगूल हों और दिल अल्लाह ताला की याद में मशगूल हो। अगर सोचा जाए तो याद का मकाम इंसान का कल्ब ही होता है। यही वजह है कि अगर किसी माँ का बेटा परदेश में गया हुआ हो और वो फ़ोन पर राब्ता करे तो माँ हमेशा उसे कहती है कि बेटा मेरा दिल तुझे बहुत याद करता है। उसने कभी ये नहीं कहा कि मेरी ज़बान तुझे बहुत याद करती है। हमेशा कहेगी मेरा दिल तुझे बहुत याद करता है। तो याद का मकाम इंसान का कल्ब है, ज़ुबान से उसका इजहार होता है। तो आप भी ये कोशिश करें कि अपने दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हर वक्त याद रखें, एक लम्हा भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद से गाफिल ना हो। हमारे बुजुर्गों ने फरमाया, जो दम गाफिल सो दम काफिल। जो सांस भी गफलत में गुजर गया, यूं समझो कि वो सांस कुफर की हालत में गुजर गया। और वाकया जिनके दिलों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत होती है, वो एक लम्हे भी अल्लाह ताला को नहीं भूलते। वो जिनका इश्क सादिक है वो कब फरियाद करते हैं। वो जिनका इश्क सादिक है वो कब फरियाद करते हैं। लबों पे महर खामोशी, दिलों में याद करते हैं। तो हर वक्त इनके दिलों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद होती है। लेटे बैठे चलते फिरते हर वक्त अल्लाह ताला की तरफ इनका ध्यान होता है। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि जैसे कोई बच्ची अपने स्कूल के अंदर अव्वल पोजीशन ले ले तो चंद दिन तो उसकी कैफियत होती है कि उसे इस खुशी का ख्याल खाते हुए पीते हुए आता है, लोगों की महफिल में भी आता है, चलते हुए भी आता है। हर वक्त ये जहन में ख्याल रहता है कि मैं पूरे स्कूल में टॉप कर गई। इसी तरह मोमिन के दिल में हर वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही की बातें रहें, उसकी याद रहे। ये जिक्र कल्बी है। अज़्ज़िक्रु लिल कल्बि कल्माइ लिस्समकी। कल्ब के लिए जिक्र ऐसा ही है जैसा कि मछली के लिए पानी होता है। फ़कैफ़ यकूनु हालुस्समकी इन उख़रिज मिनल माई। अगर मछली को पानी से निकाल दिया जाए तो उसका क्या हाल होता है। ऐसे ही मोमन गफलत की हालत में फिर अल्लाह ताला की याद के लिए बेकरार होता है। एक फरमाते हैं कि यह कुव्वतुल कलूब, दिलों की ग़िज़ा है। इन्नहु यतरुदुश शैतान, ये शैतान को बंदे से दूर रखता है।
وَيَرْضَاهُ الرَّحْمَٰنُ، اور ذکر سے اللہ رب العزت اس بندے سے خوش ہوتے ہیں۔ یزیل الہم والغم من القلب، یہ ذکر انسان کے دل سے غم اور ہم کو ختم کر دیتا ہے۔ انسان کتنا ہی پریشان اور بے چین کیوں نہ ہو، اگر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے تو ذکر سے اس کے دل کی پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ ذکر کرنے سے انسان کے دل کو خوشی نصیب ہوتی ہے، انسان کے دل کو اور چہرے کو منور کر دیتا ہے۔ جو ذکر کرنے والا بندہ ہوتا ہے اس کے چہرے کے اوپر ایک حلاوت اور ہیبت آ جاتی ہے، رعنائی آ جاتی ہے۔ چنانچہ جب ذکر کا نور ایسا ہوتا ہے کہ دل چاہتا ہے اس چہرے کو دیکھتے ہی رہیں۔ عورتیں اگر ذکر کی کثرت سے نور سے واقف ہو جائیں تو یہ فیئر اینڈ لولی کریم کو بھول جائیں۔ اگر انسان کثرت سے اللہ کا ذکر کرے تو دل میں اللہ کی محبت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور ذکر کی کثرت سے انسان کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو اس طرح ذکر کے بہت سارے فائدے ہیں۔ قرآن مجید کے اوپر نظر ڈالیں تو اللہ رب العزت نے ذکر کے بہت سارے فائدے بتلائے ہیں۔ ان میں سے ایک یہ فرمایا، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، جان لو اللہ تعالیٰ کی یاد کے ساتھ دلوں کو اطمینان وابستہ ہے۔ دوسرا فائدہ یہ بیان فرمایا، فَاذْکُرُونِی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ اب ہماری یاد میں اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں فرق ہے۔ اس کو ایک مثال سے سمجھ لیں کہ اگر بالفرض ایک بچے نے نوکری کے لیے درخواست دی اور جس افسر نے اس کو نوکری پہ رکھنا ہے وہ اس کے والد کا بڑا دوست ہے، تو والد اس بچے کے لیے سفارش کرتا ہے کہ آپ میرے بچے کو سلیکٹ کر لیجئے۔ جس دن پھر انٹرویو کے لیے جانا ہو تو بچے کا والد فون کر کے اپنے دوست کو کہتا ہے جی پھر ہمیں بھی یاد رکھنا۔ اب جو اس نے کہا کہ ہمیں بھی یاد رکھنا، اس کا مطلب یہ تھا کہ جب ہمارا معاملہ پیش ہو تو ہماری مدد کرنا اور ہمارے حق میں فیصلہ کر دینا، یہ ہوتا ہے افسر کا یاد کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ کا یاد کرنا بھی اسی طرح سے ہے کہ فَاذْکُرُونِی، اے میرے بندو تم ذکر کے ذریعے سے مجھے یاد کرو، اذکرکم، میں پروردگار نئے اعمال کی توفیقیں دے کر تمہیں یاد کروں گا۔ تو ذکر کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو نئے نئے اعمال کی توفیق دے دیتے ہیں۔ تھوڑے سے وقت میں وہ بندہ اتنے کام کر لیتا ہے کہ دوسرے لوگ حیران ہی رہ جاتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو نئے نئے اعمال کی توفیقیں عطا فرماتے ہیں۔ اس کا مفہوم تو بہت ہی وسیع ہے۔ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، اے میرے بندو تم مجھے فرش پہ یاد کرو میں تمہیں عرش پہ یاد کروں گا، تم لوگوں کی مجلس میں مجھے یاد کرو گے میں فرشتوں کی مجلس میں تمہیں یاد کروں گا، میں مخلوق کو تمہارا مطیع بنا دوں گا، تم مجھے معذرت کے ساتھ یاد کرو گے میں پروردگار تمہیں مغفرت کے ساتھ یاد کروں گا، تم مجھ سے استغفار کرو گے تو میں پروردگار اس کے بدلے میں تمہارے گناہوں کو بخش دوں گا۔ سبحان اللہ، گویا تم مجھے معذرت کے ساتھ یاد کرو گے میں پروردگار تمہیں مغفرت کے ساتھ یاد کروں گا، تم مصیبت سے بچنے کے وقت مجھے یاد کرو گے میں پروردگار مصیبت کے وقت میں تمہیں یاد رکھوں گا، تم راحت کے لمحات میں مجھے یاد کرو گے میں پروردگار زحمت کے وقت میں تمہیں یاد کروں گا۔ میرے بندو تم مجھے اگر نرم بستروں پر یاد کرو گے تو میں تمہاری قبروں میں تمہیں یاد کروں گا۔ سبحان اللہ، بے شک۔ پھر فرمایا اقیم الصلاۃ للذکری، نماز قائم کرو میری یاد کی خاطر۔ تو نماز کا بھی اصل مقصد اللہ رب العزت کی یاد ہے، اس لیے جس نماز میں اللہ کی یاد نہ ہو وہ نماز ہی نہیں رہتی، اپنے مرتبے سے ہی گر جاتی ہے۔ یہ وہ عمل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کو بھی اس کے اہتمام کا حکم فرمایا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کو جب نبوت دے کر بھیجا تو ارشاد فرمایا آپ اور آپ کا بھائی جائیں میری نشانی کے ساتھ اور میرے ذکر سے غافل نہ ہونا، تم دونوں میری یاد سے غافل نہ ہونا۔ اب سوچیں کہ اللہ رب العزت اگر حکم فرمائیں اور انبیاء کو فرمائیں تو یہ کتنا اہم کام ہوگا۔
اس لیے کثرت سے ذکر کرنے پر انسان کو فلاح ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم کثرت سے ذکر کرنا تاکہ تمہیں فلاح حاصل ہو جائے۔ جب شیطان انسان کے اوپر حملہ کرے اور اس کو گناہ کا خیال ڈالے تو ایسے وقت میں اگر انسان اللہ کا ذکر کرے تو شیطان دفعہ دور ہو جاتا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر وقت اللہ کے ذکر میں مصروف رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا الہی آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔